बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। शाम रमज़ान में आपको खुश आमदेद। और आज स्टार्ट में ही हम आज की अहम डेवलपमेंट की जानिब बढ़ना चाहेंगे, क्योंकि आज का दिन इज़ लाइक फुल ऑफ हैपनिंग्स। हम न्यूज़ में देख रहे हैं मुसलसल, ख़ास तौर पर सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, उन्होंने 6 जजेस का जो ख़त था उस पर अस खुद नोटिस ले लिया है। और ये ख़त का मामला, इस पर काफ़ी दिन से हम देख रहे थे, कमीशन का भी ऐलान हो गया था, लेकिन 7 रुकनी बेंच अब तश्कील दे दिया गया है। लार्जर बेंच की सरबराही चीफ जस्टिस खुद करेंगे, जबकि इसमें जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस याहिया अफरीदी, जस्टिस जमाल बंदुखेर, जस्टिस अतहर मिनल्ला, जस्टिस मुसर्रत हिलाली और जस्टिस नईम अख्तर अगवान शामिल हैं। बुध के दिन यानी 3 अप्रैल को सुबह 11:30 बजे खुद नोटिस की समाअत की जाएगी। इस्लामाबाद हाईकोर्ट के 6 जजेस ने गुज़िश्ता माह 26 मार्च को अदालती केसेस में मुदाखलत पर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में खत भेजा था और चीफ जस्टिस को मुखातिब किया था। साथ ही एक और डेवलपमेंट, क्योंकि हुकूमत ने सारी खत के बाद बैठक हुई थी, चीफ जस्टिस और वजीर आजम मिले थे, बड़ी अहम मीटिंग हुई थी। उसके बाद आकर जो वजीर कानून है आजम नज़ीर तारड़, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कमीशन बनाने का ऐलान कर दिया। कमीशन बना, तसद्दुक़ हुसैन जिलानी साबिक चीफ जस्टिस, उनकी जानिब से उनको नामजद किया गया कि वो सरबराही करेंगे। आज की डेवलपमेंट ये है कि तसद्दुक़ हुसैन जिलानी ने इस कमीशन की सरबराही करने से माजरत कर ली। एब्सोल्युटली, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को उन्होंने ख़त लिख के आगाह किया है। उन्होंने ये लिखा कि 30 मार्च को काबीना ने 1 रुकनी कमीशन के लिए मुझे रेफर किया था। जजों ने ख़त सुप्रीम जुडिशल काउंसिल और चीफ जस्टिस पाकिस्तान को लिखा था, जिसमें इदारों से कंसल्टेशन की बात की गई थी। जस्टिस तसद्दुक़ हुसैन जिलानी ने मज़ीद ये लिखा कि जजों के ख़त का मामला आर्टिकल 209 के ज़िम्न में नहीं आता और वो समझते हैं कि इस मामले को सुप्रीम कोर्ट खुद देखे, जबकि एतमाद करने पर वज़ीर आज़म, चीफ जस्टिस और जस्टिस मंसूर अली शाह का वो शुक्रगुजार हैं। बिल्कुल, ये बड़ी अहम डेवलपमेंट है। अब सवाल ये है कि जब खुद नोटिस ले लिया गया है ख़त के मामले पे, तो फिर इस कमीशन की क्या हैसियत रह जाती है और क्या कोई और नाम कंसिडर किया जाएगा? हुकूमत के पास इस वक्त ऑप्शन क्या है? लेकिन सबसे पहले जो अदालत की जानिब से खुद नोटिस दिया गया है, इस पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन कर रहे हैं काशिफ अब्बासी साहब, सीनियर एंकर पर्सन हमारे साथ हैं, और हमें ज्वाइन कर रहे हैं माहिर कानून हमारे साथ मौजूद हैं शहबाज खोसा साहब। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। आपसे आगाज़ करूंगी। शहबाज खोसा साहब, पहले तो ज़रा बताइएगा, आप भी खुद जब इससे पहले आपसे बात हो रही थी, आपने कहा था क्योंकि ये बहस हो रही थी उस वक्त, जी राइट फोरम जुडिशल काउंसिल नहीं है, ख़त वहाँ नहीं भेजे जाना चाहिए था। आपने कहा था जी ये जो 6 जजेस का ख़त है इसको 184(3) में कन्वर्ट कर देना चाहिए। आज हम ये देख रहे हैं, लेकिन 2-3 दिन जो हुआ, कमीशन का ऐलान हुआ, कमीशन का नाम सामने आया, फुल कोर्ट के इजलास के बाद जो हमारे सामने एलामिया आया, क्या उस एलामिये में ये नज़र आ रहा था कि इसको कन्वर्ट कर दिया जाएगा ख़त में सॉरी पिटीशन में? देखें जी, ये बहुत पाकिस्तान की तारीख हिस्ट्री की एक बहुत खबर और है कि इस खबर की बहुत सारी खबरें थी। ये खबर जो है कि एक खत के बारे में थी जिसके साथ और थे, और जिसमें एक का 7 कहा गया। ये हाजिर सर्विंग जजेस हैं जो आज भी हम करते हैं ये, और जो 50 खत के अंदर जो डायरेक्शंस थी शॉर्ट में चलता था, तो के इसका इनिशियल रिएक्शन आया वेल थॉट ऑफ नहीं था, और है वो साहब आपकी आवाज़ ब्रेक हो रही है, तो हम आपको ठीक से समझ नहीं पा रहे हैं। हम आपको दोबारा से रिकनेक्ट करते हैं। काशिफ साहब, आपकी तरफ आती हूँ। वैसे आप इस डेवलपमेंट को कैसे देखते हैं? अब तो खुद नोटिस ले लिया गया है, समाअत होने जा रही है बुध के दिन। देखिए, एक तो अभी खोसा साहब से आप पूछेगा, वो आपको बताएंगे। अमूमन इस तरह का जब कमीशंस बनते हैं तो जिन लोगों को कमीशन में नोटा जाता है उनसे खामोशी से इजाज़त ले ली जाती है। मैं जानना चाहूँगा कि क्या जिलानी साहब से इस कमीशन का जो 1 मैन कमीशन है उसकी उनसे इजाज़त ली गई या नहीं। लेकिन देखिए, ये कमीशन बना क्यों था? मेरी तो परेशानी उधर शुरू हो गई जब एक कमीशन बना दिया गया, क्योंकि एक तो पाकिस्तान में कमीशंस की तारीख है, दूसरा आप कमीशन बनाने का उस हुकूमत से कह रहे हैं जो सारे निज़ाम की बेनिफिशरी है। ये जितने इल्ज़ामात जजेस ने लगाए, जिन पर लगाए और जिन हालात में लगाए कि इमरान खान के खिलाफ केसेस पर ज़ाहिर है बहुत सा प्रेशर था, उसका बेनिफिशरी कौन है? शहबाज शरीफ साहब उसके बेनिफिशरी। लॉ मिनिस्टर साहब निकले इस मीटिंग से बाहर, उन्होंने और अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की
और क्या कहा उसमें? जुडिशियल मिसकॉन्डक्ट का सवाल पहला जो लगता था कि कहा गया कि ये सवाल मुझसे पूछें आप, और उन्होंने कहा जनाब मैं क्योंकि हुकूमत का नुमाइंदा हूं कुछ कहना नहीं चाहता, बहरहाल इसका भी फैसला होना चाहिए कि जुडिशियल मिसकॉन्डक्ट हुआ कि नहीं। यानी वो उनका ख्याल था जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने किया ये जुडिशियल मिसकॉन्डक्ट है। 6 जजेस ये कह रहे हैं कि हम पर दबाव है, कैमरे निकले हैं, लोगों के जजेस के फैमिली मेंबर्स को अगवा किया गया है, और ये खत लिखने पर लॉ मिनिस्टर का व्यू ये था कि जुडिशियल मिसकॉन्डक्ट हुआ है, और साथ उन्होंने टाइमिंग पर भी सवाल उठाया। सो ये हुकूमत को आप कह रहे हैं कि आप एक कमीशन बनाएं, वो आपने जलानी साहब का खत देखा होगा, 2 नुकात उठाए उन्होंने इसमें। एक तो उन्होंने कहा कि ये सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल को खत लिखा गया है, और ये जो प्रोप्राइटी है ना, जो अदलिया का जो तरीकाकार है उसके मनाफी है, मुझे ये कमीशन में नहीं होना चाहिए, ये मैं नहीं बनना चाहूंगा, इस मामले को इंक्वायर नहीं करना चाहिए। साथ अगले पैराग्राफ में उन्होंने लिखा कि जो टर्म्स ऑफ रेफरेंस इंक्वायरी के लिए वो स्ट्रिक्टली जो सब्जेक्ट मैटर है खत का उससे मुताबिकत नहीं रखते। ये टीओआरस किसने बनाया? हुकूमत ने। तो जो टीओआरस भी बनाए गए वो भी उस खत से मुताबिकत नहीं रखते जो इन जजेस ने खत लिखा था। तो हुकूमत तो आपको पहले दिन से आपको नीयत पता होनी चाहिए, पता होना चाहिए वो बेनिफिशियरी हैं, और अब एक एक करके आपके सामने चाहे वो प्रेस कॉन्फ्रेंस हो या ये खत हो, आपको ये भी पता है कि हुकूमत इस काम को के पर सीरियस नहीं होनी थी। सो ये तो पहले ही सो मोटो होना चाहिए था, बल्कि बेहतर होता फुल कोर्ट कर लेते। मैं तो अमूमन इसमें कहता हूँ जो जजेस बेहतर मान लें, क्योंकि जजेस के ऊपर इन्हीं अदालतों के ऊपर कभी बेंच फिक्सिंग का इल्ज़ाम लगा देते हैं, कभी सियासतदान कोई इल्ज़ाम लगा देते हैं, तो अब बजाय इसके कि इस तरह का इल्ज़ाम लगता है, और ये मामला भी आला अदलिया की आज़ादी का है, इट्स अबाउट जुडिशियल इंडिपेंडेंस। सो चलें और इसको लाइव चलाएं, और लेट्स सी कि ये मामला किधर जाता है, देखते हैं किस किस को बुलाते हैं, किस किस से इंक्वायरी करेंगे, कौन कौन पेश होगा इस अदालत में। बड़ा दिलचस्प केस चलेगा, अब ये बहुत कुछ खुलना चाहिए इस केस के दौरान। अच्छा, आपने कहा कि बड़ा दिलचस्प केस चलेगा। शहबाज खोसा साहब हमारे साथ हैं। खोसा साहब, आई होप आप हमें सुन सकते हो। आपकी क्या सारी सूरत हाल पर राय है? कमीशन से माजरत कर ली है सरबराही करने से तसद्दुक हुसैन जिलानी ने, दूसरी जानिब खुद नोटिस ले लिया गया है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से, अब समाअत होने जा रही है। पहले क्यों नहीं ये फैसले हो गए? जैसे काशिफ साहब ने यहाँ पे पॉइंट उठाया कि पहले से ही मामला तय हो जाते हैं, जिस किसी ने सरबराही करनी होती है, तो फिर बाद में उन्होंने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। तो ये जरा बताइएगा ये हुआ क्या? देखिए जी, देर आए दुरुस्त आए। बात ये है कि बहुत सीरियस मैटर है। इसमें 6 से 7 जजेस जो हैं ये पिछले 1 साल से लेटर्स लिख रहे हैं। तो ये तो शुक्र करें कि ये लेटर इन्होंने लिखा और हम इनको सलूट पेश करते हैं। ये पाकिस्तान की तारीख भरी हुई है इन मामलात से, मगर आज तक किसी ने जुर्रत नहीं की। सर्विंग जजेस ने ये मामला को आगे लाने के लिए ये पहले यकीनन शौकत सिद्दीकी साहब ने ये एक इमोशनल आउटबर्स्ट था उनका, और उस पर उनको बाहर निकाल दिया गया, मगर ये उनके फैसले के आने के बाद बाकी जजेस ने जुर्रत की, और माशाल्लाह हम इनको सलूट पेश करते हैं। ये चीज सामने आई। शायद इनिशियल रिएक्शन वाज नॉट वेरी वेल थॉट ऑफ, बट आई बिलीव के 6 जजेस ने ये लिखा है, तो कम से कम 9 जजेस को ये सुनना चाहिए था सुप्रीम कोर्ट में। ये जजेस जो हैं जब ये कुछ कहते हैं तो ये अदालती फैसला कंसिडर होता है। तो इन्होंने ये जो शिकायत लिखी है इसमें कोई शकूक व शुबात की गुंजाइश नहीं है। ये तो ये ढूंढने की जरूरत है कि ये किसके ऑर्डर पे किया गया, किसने किया, कहा किया, ये क्या ये इंडिविजुअल हरकतें थी या कोई मजीद इसमें कोई और बात थी, किन किन मुअर्रखात के होते हुए ये पेशरफ्त हुई। ये सारी चीजें जो हैं ये इन्वेस्टिगेशन सुप्रीम कोर्ट अब सुओ मोटो केस में करेगी और ये सब जजेस सामने लेकर करेंगे। बेहतर होता कि फुल कोर्ट हो जाता, बट साथ भी जजेस भी ये ऑनरेबल जजेस हैं और इंशाल्लाह अपने इंस्टीट्यूशन का दिफा करेंगे, अपने इंस्टीट्यूशन में अपने जजेस का दिफा करेंगे। सारी मुल्क की बार काउंसिल जो हैं, सिंध हाई कोर्ट बार एट कराची, इसी तरह लाहौर हाई कोर्ट बार, इसी तरह रावलपिंडी हाई कोर्ट बार, इसी तरह इस्लामाबाद बार एसोसिएशन और दीगर वकला, मुतातिद वकला, बेशुमार वकला, वो सब के सब इन जजेस की के साथ हैं, इनकी फ्रीडम के साथ हैं, इनकी खुद मुख्तारी के साथ हैं। और जजेस को भी चाहिए कि बिला खौफ व खतर
खोसा साहब, जैसे कि आप खुद ये फरमा रहे हैं कि कराची से लेके और इस्लामाबाद बार तक जो है वो 600 वकला ने जो है वो ख़त भी लिखा जिसमें उन्होंने इस चीज़ का मुतालबा किया था, जबकि सियासी जमातों में PTI जिसमें सर फहरिस्त थी और उसने भी गालिबन इसी तरह का कुछ मुतालबा कर रखा था। तो नाउ आफ्टर द कॉन्स्टिट्यूंसी ऑफ लार्जर बेंच सेटिस्फाइड होंगे सर? सर इंशाल्लाह ये तो अभी चलेगा मामला। बिल्कुल हम सबसे पहले तो इस कदम पे सेटिस्फाइड हैं कि ये बेंच बन गया और ये सुओ मोटो सुना जाएगा। अब इसमें इनको सबको बुलाकर देखें, ये जो इंटरफेरेंस का मामला है ये खाली जजेस पर मुहित नहीं है। आप खुद जर्नलिस्ट हैं, आप बेहतर जानते हैं, आए दिन ये आपके इधर भी यही होता है कि कोई खबर ज्यादा सच्ची होती है तो उस पर क्या तफरीही मकामात की सैर करनी पड़ जाती है लोगों को। तो ये हम बहुत देर से ये बातें सुन रहे हैं और इनको हम चाहते हैं कि ये अच्छी तरीके से इन्वेस्टिगेट हों। और मैं तो चाहूंगा कि जर्नलिस्ट एसोसिएशन भी जो हैं वो इस हेयरिंग का पार्ट बने और जहां जहां से ये शिकायतें आती रही हैं इन सब को बुलाकर थ्रेडबेयर सुनना चाहिए। ये मामला ऐसा है कि इसमें हमारे जजेस को सुनने की ज्यादा जरूरत है और शायद ऑर्डर के थ्रू बोले ज्यादा इंटरफेरेंस जो है हेयरिंग को भी इनको प्रॉपरली चलने देना चाहिए। खोसा साहब एक चीज जरा और क्लियर कर दें। अब एक कमीशन जिसका ऐलान हो गया, हालांकि जो उसकी सरबराही जिन्हें करना थी उन्होंने माजरत कर ली, अब उस कमीशन की हैसियत क्या रह जाती है? क्या किसी और का नाम तजवीज़ किया जाएगा और क्या दो पैरेलल इंक्वायरीज चल सकती हैं? एक तरफ अदालत मामला देखेगी, एक तरफ कमीशन, ऐसा हो सकता है? देखिए मैं तो पहले दिन से ये कह रहा हूं कि ये कमीशन है, ये तो मैं कंसिडर ही नहीं करता। अदलिया के मामले में फेडरल गवर्नमेंट का कमीशन कैसे बन सकता है? बन ही नहीं सकता। अदलिया तो नोटिफाई हो गया ना कमीशन। जी वो नोटिफाई सरकार का जो दिल करे करती रहे। ये तो वो है जो कि मैं इसको क्या कहूँ, ये PDM और केयर टेकर और आज ये सरकार, ये तो सारी एक ही कहानी चलती आ रही है। इसको उनको उनकी तरफ रहने देनी, वो जो भी करते हैं। ये सिर्फ वैसे अगर कोई इसमें कोई बाशऊर लोग हैं तो उनको चाहिए कि ये कमीशन की कहानी को खत्म कर दें, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ जुडिशियल प्रोसीडिंग्स को क्लाउड करना और उन जजेस पर कीचड़ उछालने के लिए इस्तेमाल होगी ये कमीशन सरकारी। अदरवाइज ये कमीशन का कोई फायदा नहीं है, ना इसका कोई वैल्यू है, ना इसकी कोई लीगल स्टैंडिंग है। जुडिशरी के मामला जुडिशरी ही हल करती है। जजेस की शिकायत आर्टिकल 209, 210, 211 में ही सुनी जा सकती हैं। इसके अलावा कोई पैरेलल फोरम क्रिएट नहीं हो सकता। एब्सोल्युटली। और काशिफ साहब यही सवाल अगर आपसे मैं करना चाहूँ, करीब इतने बड़ी तादाद में वकला ने ख़त लिखा तो साफ बात जाहिर थी कि इस कमीशन पे किसी का भी एतमाद तो था नहीं। तो अब आपको लगता है चीज़ें सही डायरेक्शन में जाएंगी? देखिए ये तो अब हालात चलेंगे सामने तो हमें पता चलेगा कि किस डायरेक्शन में जाएंगी, किस तरह चलाया जाता केस। इसलिए मैंने कहा इसकी लाइव प्रोसीडिंग्स होनी चाहिए। वैसे भी पिछले कुछ अरसे में सुप्रीम कोर्ट ने बहुत से केसेस को लाइव सुनाया है, इसको भी लाइव दिखाएं, टीवी चैनल पर लाइव चले, देखें लोग, हमें भी पता लगेगा, या अदालत जाएंगे या फिर टीवी पर बैठ के हमें पता लगेगा कि आखिर हो क्या रहा है। लेकिन ये बात बता दूं, जो बात की थी ना अभी कमीशन की, तो ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की अपनी प्रेस रिलीज में कि मीटिंग के दौरान शायद सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला किया था और हुकूमत से कहा कि कमीशन बनाया जाए। अच्छा। और ये अपनी जिम्मेदारी, जो सुप्रीम कोर्ट की अपनी जिम्मेदारी थी, जिस तरह खोसा साहब कह रहे हैं, एक मामलात हल करना या अदलिया की आज़ादी को यकीनी बनाना सुप्रीम कोर्ट का काम था। कैसे वो ये जिम्मेदारी उठाकर एक कमीशन के हवाले कर रहे थे जिसके TORs हुकूमत ने बनाए, और आपने देखा TORs पे भी सवाल उठा दिया जलानी साहब ने कि TORs उसके साथ मुताबिकत ही नहीं रखते जो खत 6 जजेस ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लिखा था। तो ये आपको पता है कि हमारे मुल्क में पहली कोशिश ही होती है इस तरह का वाक़या, जब ये सब मामला होता है तो सब रल के पहली कोशिश करते हैं इसको दबा दें, खुद लाइन ला दें, किसी शव इट अंडर द कारपेट। वो अगर ना हो तो फिर कहीं ना कहीं दो इक्का दुक्का चीज़ें निकल आती है, बाकी लार्जली कामयाब भी हो जाते हैं बहुत से लोग इन चीज़ों को दबाने में। दूसरा ये भी इन्होंने इमोशनल आउटबर्स्ट कहा था शौकत सिद्दीकी साहब को। 6 जो जजेस ने ख़त लिखा है, इससे पहले भी शायद मैं अभी थोड़ी देर पहले हम लाइव थे तो गुमन साहब ने भी इस तरह का कहा था कि उसमें फ़र्क है। मेरा ख्याल है फ़र्क नहीं है, तकरीबन एक ही चीज़ है। हो सकता है बड़ी संगीन इल्ज़ामात गुमन साहब, ये माफ़ी चाहता हूँ, ये शौकत सिद्दीकी साहब ने भी लगाए थे कि बेंच किस तरह बनाए जाते थे और क्या कहा जाता था और इनके घर में कौन कौन आया। इससे ज़्यादा और संगीन इल्ज़ामात कोई क्या लगाएगा। और न सिर्फ ये, बल्कि
ये 6 जजेस ने उसकी तहकीकात का भी मुतालबा किया। तो हो सकता है वो नवाज शरीफ साहब के जो केसेस हैं उन पर भी इंसाफ हो जाए कि उस वक्त क्या होता था। ये अब की तो बहुत बात हो रही है कि इमरान खान साहब के केसेस पर क्या हो रहा है, लेकिन उस वक्त का भी हो जाएगा कि नवाज शरीफ के केसेस में उस वक्त क्या होता था। सो ये केसेस, ये इल्ज़ामात चाहे शौकत सिद्दीकी साहब के हैं या इन 6 जजेस के हैं, बड़ी संगीन नौयत के हैं। और ये देखना पड़ेगा कि प्रोसीडिंग्स कैसे चलती हैं। अभी बुध को उन्होंने हेयरिंग कॉल की हुई है, सुप्रीम कोर्ट ने हेयरिंग का वक्त है बुध वाले दिन। आई विल बी वेरी वेरी इंटरेस्टेड टू नो कि किस तरह चलाएंगे इसको। तो काशिफ साहब, जिस तरह हमने जैसे कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो रेफरेंस था और दीगर केसेस थे, लाइव हमने उनकी समाअत देखी है, तो क्या इस केस की भी लाइव समाअत होनी चाहिए? पहला सवाल ये। दूसरे, जो कमीशन के ऐलान से पहले जो बड़ी अहम मीटिंग हुई वजीर आजम और चीफ जस्टिस के दरमियान, तासुर उससे ये गया, जो हुकूमत ने एक तासुर भी बनाने की कोशिश की कि ये मुश्तरका मुत्तफ़िका तौर पे तय हो गया है कि कमीशन बनेगा। फिर क्या हुआ? वो क्या चीज़ थी जिसकी वजह से आज चीफ जस्टिस को आज खुद नोटिस लेना पड़ा? देखिए, एक तो लाइव बिल्कुल होनी चाहिए समाअत, सबको पता चले कि सुप्रीम कोर्ट में क्या होगा और होता क्या है असल में। यानी ये जो इल्ज़ामात हैं, लेट जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट जजेस वो आएँ और अपने वकील पेश करें या खुद पेश हों और साबित करें और बताएं कि उनके साथ क्या होता। सो बिल्कुल ये लाइव होना चाहिए, लेकिन मुश्तरका तय हो गया। देखिए, कई दफ़ा ये सोचा, लोग रिएक्शंस एंटिसिपेट करते हैं कि क्या होगा। मेरा ख्याल है जो रिएक्शन आया है वो अनइक्वल और बड़ा ऑपोजिट रिएक्शन आया जब एक कमीशन बनाया गया। कि आपने, जैसे पहले भी हम बात कर रहे हैं कि एक हुकूमत के हवाले कर दिया जजेस की आज़ादी को। उनकी कंप्लेंट हैं ही हुकूमत के ख़िलाफ़ या एग्जेक्टिव की ब्रांच के नीचे है इंटेलिजेंस एजेंसीज। हुकूमत खुद बड़ी बेनिफिशरी है। हुकूमत के वज़ीर कानून का मैं आपको पहले भी बता चुका कि वो क्या क्या कहा उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस मुलाकात के बाद। जुडिशल माफी, इन 6 जजेस का मिसकॉन्डक्ट की बात की उन्होंने। सो मुझे, मेरी समझ से बाहर था कि आखिर ये हुआ कैसे। लेकिन ये कहीं ना कहीं खबर ये भी चल रही थी कि शायद जो जजेस हैं वो भी, जिन जजेस ने ख़त लिखा है, वो जजेस भी मुतमईन नहीं हैं इस फैसले से जो जुडिशल कमीशन बनाया गया, वो इसको मुस्तरद करेंगे। और ये भी कहीं ना कहीं खबर थी कि शायद एक पिटिशन आ जाए इनकी जानिब से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। तो ये भी एक प्रेशर हो सकता है कि इस तरह की खबरें चल रही थी कि जो हाई कोर्ट के जजेस हैं दे आर नॉट, कोई ज़्यादा इतने मुतमईन नहीं है जिस तरीके से ये काम चलाया गया। लेकिन सबसे बड़ा मसला, मुझे तो परेशानी इस बात से थी कि एक फुल कोर्ट की मीटिंग हुई और आपने वज़ीर आज़म से मुलाकात कर ली अगले दिन, और ये इंप्रेशन दिया गया, और शायद ये इंप्रेशन ठीक भी हो कि सारे जजेस का ख्याल है कि मुलाकात ठीक है। ये तो उसमें लिखा है जो इलामिया सुप्रीम कोर्ट का हमारे सामने है कि ये कहा गया, उस मीटिंग में फैसला किया गया कि मुलाकात करनी प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान से। A consensus was developed amongst the majority of the members of the full court. एक अक्सरियत के अंदर एक consensus डेवलप किया गया कि इस हालात में वज़ीर आज़म पाकिस्तान से मुलाकात होनी चाहिए। अगर आपका ये ख्याल, अगर ये अक्सरियत कह रही थी कि वज़ीर आज़म से मुलाकात होनी चाहिए, फिर उससे पीछे हटने की क्या ज़रूरत है? इसी में लिखा गया कि उस वक्त कमीशन बनाने की बात की, फिर सो मोटो लेने की क्या ज़रूरत है? मेरा ख्याल है वो जो रिएक्शन आया है वो रिएक्शन को भी एंटिसिपेट नहीं कर रहे थे। हो सकता है एंटिसिपेटेड इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस का रिएक्शन अपनी जगह वो भी होगा, लेकिन जो ख़त लिखा गया था 6 जजेस की जानिब से, आपको याद होगा उन्होंने एक जुडिशल उसकी भी बात की है कि एक सारे जजेस को इकट्ठा करें। हो सकता है इस तरह की स्टोरीज और जजेस की भी हो, तो इसमें क्या वजह है, क्या किसी को परेशानी है, कर दें इस तरह का। हो सकता है और लोग निकल के कहें कि हमारे पर भी प्रेशर्स हैं, लेकिन इसको दबाने की जो कोशिश है ना, वो नहीं होनी चाहिए। जी खोसा साहब, आप कुछ इंक्लूड करना चाह रहे हैं इसमें? जी, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि काशिफ साहब बिल्कुल ठीक बात कर रहे हैं। ये एक बहुत सीरियस इशू है, बहुत ज्यादा सीरियस इशू। आप असगर खान केस से लेकर जुल्फ़िकार अली भुट्टो केस देखें, शौकत सिद्दीकी साहब का केस देखें, मुझे क्यों निकाला कि नवाज शरीफ साहब की गर्दान देखें, अगर आप पीपल्स पार्टी को भी डालेंगे तो वो भी बड़े फैसले के हमारे खिलाफ क्यों हुए और ये इंटरफेरेंस होती रही है। तो ये इंटरफेरेंस का मामला जो है ये एक दफा वंस एंड फॉर ऑल इसको सेटल होना चाहिए। और स्पेशली जुडिशरी के मामलात में ये, क्योंकि हम मुल्क की स्टेबिलिटी के साथ इसका डायरेक्ट लिंक है, एक आम इंसान की साथ इसका डायरेक्ट लिंक है, इसलिए इसमें कोई मुज़ायका नहीं है कि ये जो है सारे जजेस को बिठाएं इसमें और इसको बड़ा सीरियसली सुने, क्योंकि ये जजेस
وہ जजेस हैं जिन्होंने ये शिकायत की, वो जजेस हैं कि अगर ये नॉर्मली कुछ लिखते हैं तो फैसला कंसिडर किया जाता है, हाई कोर्ट का फैसला कंसिडर किया जाता है, और अगर हाई कोर्ट के एक जज का फैसला हो तो वो 2 जजेस सुप्रीम कोर्ट के सुनते हैं, अगर हाई कोर्ट के 2 जजेस का फैसला हो तो वो 3 जजेस से कम नहीं सुन सकते सुप्रीम कोर्ट के। तो ये यहाँ पे 7 जजेस मैं कहूंगा कि जिन्होंने ये लेटर लिखा है, 6 ने नहीं 7 ने लिखा है ये। तो आपको 7 से ऊपर ही जाना था, आपको 9 पे जाना है या फुल कोर्ट पे जाना है, और ये इतना सीरियस मैटर है और यकीनन इसको जुडिशरी इतना सीरियसली लेगी कि ये अपनी इनकी आज़ादी और खुद मुख्तारी का ये आज़ादी से ज़्यादा खुद मुख्तारी का भी ये मसला है। देखें इसकी जो आज़ादी है, अदलिया आज़ादी की तहरीक चली और इसमें 2 साल वकील जो हैं, इसमें इमरजेंसी वकीलों पे लगी, वकील हर जगह अरेस्ट हुए। एब्सोल्युटली शहबाज साहब, ये आपका पॉइंट टेकन। अच्छा, आप हमारे साथ ही रहिएगा। आप शामिल गुफ्तगू कर रहे हैं सदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार रियासत अली आज़ाद साहब हमारे साथ मौजूद है। रियासत साहब शुक्रिया। बताइएगा सबसे पहले जो लार्जर बेंच की तश्कील हुई है इस पे आपका इनिशियल रिएक्शन जानना चाहेंगे सबसे पहले तो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं समझता हूँ कि ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का एक बेहतरीन डिसीजन है, चूँकि हमने तो ये मान किया था कि जो कमीशन होगा वो जुडिशल साइड से जो सिटिंग जजेस साहबान है, कोई 2, 3, 4 जज उसमें बैठेंगे, तो हमारे बड़े इंटेग्रिटी वाले जज साहब हैं तसद्दुक जिलानी साहब, लेकिन उनकी उम्र 75 साल है, तो उन्होंने भी माजरत कर ली। तो मैं समझता हूँ इन हालात में एक बेहतरीन डिसीजन है। और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में खत लिखा गया, चीफ जस्टिस को खत लिखा गया कि हमें रहनुमाई दी जाए, चूँकि अनप्रेसिडेंट हालात और वाक़यात, इस पे कोई कानून नहीं, कोई ऐसा ज़ाब्ता नहीं है, तो उन्होंने जो एक लीगल रेमेडी थी वो उसको अब अवेल किया। तो अब अगर जुडिशल साइड पे सुप्रीम कोर्ट इसको देखती है तो आवाम का एतमाद भी बढ़ेगा, वकला के अंदर जो हिजान और तशवीश थी वो भी ख़त्म हो जाएगी। अब आगे देखना है कि सुप्रीम कोर्ट इसको कैसे लेकर जाती है, क्योंकि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जो है उसके तहत इस फैसले के खिलाफ अपील भी प्रोवाइडेड है। क्या पता कि सुप्रीम कोर्ट इसको सुनते हुए एक और सिटिंग जजेस में से भी कोई जुडिशल कमीशन बना दे। अभी तक ये कबल अज वक्त है, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये एक बेहतरीन डिसीजन है। अब इसको वंस फॉर ऑल फॉर एवर इसको डिसाइड होना चाहिए। इंटरफेरेंस के हवाले से सारे इदारे हमारे हैं, लेकिन किसी भी इदारे को दूसरे इदारे में ट्रांसग्रेस या इंटरफेयर नहीं करना चाहिए। इस हवाले से इस इशू को रिजॉल्व होना चाहिए ताकि ये मुल्क जो है एक अपनी मंजिल की तरफ रवां दवां हो। और ये सारे हमारे इदारे हैं, तमाम इदारों को अपना एक दूसरे का एहतराम भी करना चाहिए, इस मुल्क के लिए काम करना चाहिए, इस मुल्क की तरक्की और मईशत के लिए करना चाहिए, इसके अमन के लिए काम करना चाहिए, ना कि ये इदारे आपस में इस तरह के मामलात में। और ये हमारे घर की बात है और इंशाल्लाह सुप्रीम कोर्ट इसको ऐसे तरीके से लेके चलेगी और एक मंतकी इंजाम को पहुंचाएगी इंशाल्लाह। साथ ही रहिएगा रियासत अली आज़ाद साहब। काशिफ अब्बास साहब, जो अभी मुमकिन तौर पे ज़ाहिर हमें नहीं मालूम कि समाअत होती है, किस तरह से मामला आगे बढ़ता है, लेकिन एक हिंट इन्होंने दिया कि हो सकता है सुप्रीम कोर्ट भी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में मामला भेज दे और एक सिटिंग जज जो है वो इस सारे मामले को देखें। एक और चीज़ जो हमने देखा, ये जो मौजूदा गवर्नमेंट है, माजी में हमने देखा, बहुत ज़्यादा दूर ना जाएं, हर केस जो खास इंपॉर्टेंट केसेस होते थे उन पर फुल कोर्ट का मुतालबा किया जाता था। इस बार आपको लगता है कि इस केस की हसास नौयत को देखते हुए फुल कोर्ट होना चाहिए था? देखिए, ये बात तो मैं पहले भी कह चुका हूँ ना कि एक फुल कोर्ट बना देते ताकि उंगलियां ना उठे, सब लोग इसका हिस्सा हों। अभी भी बहस चल रही होगी कि कुछ जजेस जो के मंजूर नज़र नहीं है वो मिसिंग है, या फलाना मिसिंग है, ढमकाना मिसिंग है। सो बेहतर होता कि क्योंकि इशू बहुत संगीन और सीरियस नौयत का है, बना लेने में कोई हर्ज नहीं है। सो पहली बात तो ये। दूसरा भी जो बात हो रही थी, देखिए जिन जज साहब को कमीशन का सरबराह बनाया गया वो खुद ये लिख रहे हैं अपने ख़त में कि इट विल बी वायलेटिव ऑफ जुडिशल प्रोप्राइटी फॉर मी टू इंक्वायर इनटू अ मैटर। यानी मैं अगर ये करूँगा तो बड़ी खराबी हो गई है, क्योंकि ये मामला तो है ही सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का, ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का। यानी हर एक को नजर आ रहा था कि ये मामला या तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जाना चाहिए या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। जिनको आपने कमीशन का हेड बनाया वो भी ये कह रहे हैं कि जी मुझे नहीं, ये मामला सुप्रीम जुडिशल काउंसिल या सुप्रीम कोर्ट का है। फिर भी चीफ जस्टिस साहब को ये ठीक लगा कि वो हुकूमत को बुला के कमीशन, यानी ये लीगल मैटर भी था। सो मुझे लगता है कि ये अब ये एक तो ये जो आप बात कर रही हैं कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल, वो तो उसका जो ज़ाहिर है वो जो उसके मेंबर्स हैं वो तो तय मेंबर्स हैं। अगर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में ये मेंबर गया, वो सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं, सीनियर प्यूनी जज जो 3 जजेस होते हैं और 2 सीनियर मोस्ट हाई कोर्ट के
चीफ जस्टिस होंगे, लेकिन ये बिल्कुल इसको अगर कर सकते हैं फुल कोर्ट कर दें, क्योंकि अभी बहुत सी चीज़ें, अभी एतराज़ात और भी आगे चल कर आएंगे। ज़ाहिर है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को ख़ुद भी इसमें ये देखना चाहिए कि एक मार्केट के, हम अभी पिछले दिनों से खबर चल रही है कि कुछ टेन्योर्स को बढ़ाने की बातें हो रही हैं, तो क्या ऐसी सूरत में बेहतर होता है कि जब आप सबको बिठा लें और कोई इल्ज़ाम किसी किस्म का ना लगा सके किसी पर कि ये को सब को इकट्ठे हो गए या ज्यादती हुई है किसी किस्म की। सो आई बिलीव दिस की बेहतर होगा। बहरहाल 7 जजेस भी हमारे अपने जजेस हैं जी, वेरी गुड रेपुटेशन फॉर ऑल दीज जजेस जो कि अभी भी बेंच का हिस्सा। बेहतर हो फुल कर दे, नहीं तो ये भी ठीक है। यहाँ पर हमने ब्रेक लेना है, ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो गुफ्तगू का सिलसिला फिर यहीं से जोड़ेंगे। अगर आपको कहते हैं खुश आमदेद, और अभी आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ दासू डैम पहुंचे थे जहां पे उन्होंने मुआयना किया, तो इस वक्त हमें तकरीब जारी है। Incident happened on March 26. All the parties stand together to make efforts together to push forward the investigation and the following things. 事发当日下午4点10分，夏巴兹总理就到了中国使馆，吊唁我们5位中国遇难同胞。在此后不久，夏巴兹总理又亲自主持召开巴基斯坦最高级别的国家安全会议，研究加强打恐的措施，加强对中国在巴人员、机构和项目的安保。On March 26, after this incident happened, on that afternoon around 4 p.m., Mr. Shahbaz immediately go to the Chinese embassy to show his sadness to us, and also in a very short time, Mr. Prime Minister he arranged a very high-level meeting to give arrangements for the security of Chinese in Pakistan. 在夏巴兹总理的亲自指挥之下，巴基斯坦军队派出专机，昨天晚上护送我们5位遇难的同胞回到了他们的家乡。Under the guidance and the arrangement by Prime Minister Mr. Shahbaz, the Pakistani government arranged the airplane to send our five people that died in that incident already arrived China. 巴基斯坦各个有关部门同我们中国政府赴巴基斯坦的跨部门工作组进行了密切的配合，非常高效的推进了后续的善后工作。And also Pakistani government work together with our work team from Chinese government, make a very close work, and also take a very high efficiency to deal with the aftermath things. 今天夏巴兹总理在百忙之中又亲自来到了达苏的现场，来看望慰问中方的员工。我们要对夏巴兹总理、对巴基斯坦政府、对巴基斯坦人民表示衷心的感谢。And also today, on his busy schedule, Prime Minister Mr. Shahbaz he comes aside to see our employees here, so we must show our respect and thanks to Mr. Shahbaz and also Pakistani government and the Pakistani people. 中国党和政府 मजीद भी इस हवाले से आपको अपडेट्स देंगे। यहाँ पर ब्रेक लेते हैं। एक बार फिर आपको कहेंगे शाम रमज़ान में खुश आमदीद, और बहुत ही न्यूज़ी किस्म का डे कि जहाँ पे पहले कोर्ट से खबर आती रही, जिसके बाद फिर ये बताया गया कि तसद्दुक़ हुसैन जिलानी जो है उन्होंने भी मना कर दिया है कि वो जो 1 मैन कमीशन था उसकी सरबराही नहीं करेंगे। और फिर अदलिया से ही एक और बड़ी अहम खबर आई तोशा खाना के हवाले से। तोशा खाना से एक बड़ी खबर आई है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तोशा खाना केस में बानी पीटीआई और उनकी अहलिया बुशरा बीबी की सजाएं मुअत्तल कर दी हैं और ट्रायल कोर्ट ने दोनों को 14-14 साल कैद की सजाएं सुनाई थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने समाअत की। जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस गुल हसन औरंगजेब इसमें शामिल थे।
मुल्ज़िमान की सजाएं नैब प्रोसिक्यूटर के बयान की रोशनी में मुअत्तल की गईं, जिसमें ये कहा गया था कि फैसले का जायजा लिया है और ये सजा मुअत्तली का केस है। नैब के बयान पर अदालत ने तारीफ की और कहा कि इस मौक़िफ़ को सराहते हैं। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने कहा मुल्ज़िमान की सजाओं के खिलाफ अपील ईद के बाद समाअत के लिए मुकर्रर की जाएगी। सो ये बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है। शहबाज खोसा साहब हमारे साथ थे पहले सेगमेंट से जुड़े हुए, उनसे एक बार फिर बात करेंगे और इसलिए भी बात करेंगे क्योंकि वो इस केस को देख भी रहे थे, इस केस के वकील भी हैं। बहुत शुक्रिया खोसा साहब वंस अगेन। कितनी बड़ा रिलीफ इसे माना जाए बानी पीटीआई उनकी एहलिया के लिए, क्योंकि तोशा खाना केस बड़ा बुनियादी केस बना रहा, हुकूमत का मौक़िफ़ भी हमारे सामने आता रहा और उस पर फैसला भी आ गया 14 साल कैद की सज़ा का। इसको कैसे देखते हैं आप? सब चल रहा है, इसी के पस मंजर में देखता हूँ। ये केस एक बिल्कुल झूठा केस था। मैं इस केस को ट्रायल कोर्ट में करता रहा हूँ अगर और बड़ा वाइडली ये पब्लिसाइज भी हुआ क्योंकि हमने बड़ी मुश्किल से मीडिया की इजाजत ली ट्रायल कोर्ट में और वो जज बशीर के सामने मीडिया जो है वो उस दिन था वहां पर, जिन एक्सपर्ट विटनेस की बेसिस पर ये तोशा खाना रेफरेंस बनाया गया उसकी जिरा हुई और उसकी जिरा में ये साफ उसने खुद ये सारे कन्फेशंस किए कि वो एक अंडर मैट्रिक 7 साल से एंटर करने की कोशिश कर रहा था और उसके पास कोई सॉरी फॉर द इंटरप्शन शहबाज साहब, लेकिन वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इस वक्त गुफ्तगू कर आपको ले चलते हैं। आई हैव कम हियर विद द सोल पर्पस टू ऑफर my deep and sincerest condolences and express our feelings to our Chinese brothers and sisters in Dasu for that very sad incident which took place on 26th of March and took the lives of 5 Chinese engineers and 1 Pakistani. This was a very cowardly act on the part of terrorists to kill innocent Chinese and Pakistanis for no other reason except to disturb and damage this exceptional friendship between China and Pakistan. 首先就是欢迎尊敬的江大使、王大主席，在座的各位葛洲坝的中方职员，还有来自 KPK 省的各位官员，大家下午好。我今天来这里的主要目的就是为了表达我对遇难者的哀悼。各位在座的中国的兄弟姐妹，对此我深表哀悼。3月26号这一恐怖事件，完全是极端分子对中巴友谊的一种破坏。And this is the job of enemies of Pakistan. Dastardly act on the part of those perpetrators who find every opportunity to see that this friendship between China and Pakistan, which is strengthening by the day, expanding by the day, and moving forward with speed. This is the reason that the enemies of this friendship, they do not spare any opportunity to damage and create this wedge between the two iron brothers, that is China and Pakistan. 但是中巴友谊历久弥坚，我们的敌人他不乐于看到，比如说中巴的这种友谊继续随着时间一直在持续的巩固。
他们在想尽任何办法，寻找一切可能的机会来破坏中巴友谊。My dear Chinese brothers and sisters, I can see deep sense of sorrow and sadness on your faces as 5 of your very beloved colleagues left this world, and rightly so. You are full of sorrow, and we share this moment of sadness and sorrow. And I want to assure you that the government of Pakistan will not leave any stone unturned, will not spare any opportunity to ensure that you get the best possible security for your families and yourself, and that nothing will be left to chance in future. I know that my words will be put to test in times to come, but I want to assure you on my behalf and on behalf of the government of Pakistan that this is our commitment to you, to the people of China, to my brother, His Excellency the Ambassador, to my respected President Xi and Premier Li, that Chinese in Pakistan were here to support Pakistan's efforts towards building a prosperous Pakistan, a progressive Pakistan, are our brothers and sisters, and their security is our security, and we will most definitely put in place better arrangements, foolproof arrangements in time to come. 在座的各位亲爱的中国的兄弟姐妹，我能从你们脸上看到你们的悲伤，因为你们失去了5位优秀的同事。对此，我也对你们的悲伤我感同身受。那在此，我代表巴基斯坦政府向大家承诺，对中方人民的安全，在将来我们会尽所有的力量来确保在这里工作的中方人员还有你们家人的安全。当然，我说的这些话肯定会出现在这个纸面，出现在这个报纸上，作为文字记录下来。这是我代表巴基斯坦政府对大家做的一个承诺，而且江大使也在这里做一个见证。中方兄弟姐妹到巴基斯坦来，帮助巴基斯坦做这个项目建设，促进巴基斯坦的发展跟进步，保护好你们的安全是我们巴基斯坦政府的职责。I visited Chinese embassy immediately after this sad incident took place on 26th of March, and to offer our condolences on behalf of my government and the people of Pakistan to the people of China, to President Xi and Premier Li, and assured my brother Ambassador that we will definitely get hold of the perpetrators, and we will make sure that exemplary punishment is given to them, so that it's a lesson for all and sundry that nobody can even think of committing such dastardly act in future. And for this, I constituted joint investigation team the same day, and an inquiry committee the same day. This report is due anytime, and we will waste no time to act on inquiry committee's recommendation in letter and spirit. 在3月26号这个事件发生之后，我立即就赶到了这个中华人民共和国驻巴大使馆，向大使代表政府向大使表达了我们的哀悼，并且当时承诺我们巴基斯坦政府会不惜
一切代价找出这个恐怖袭击的真凶，并且给他们应有的惩罚，让将来不会有任何人他再有这种想法，会破坏这个中巴友谊，或者说制造这种恐怖。当天我也迅速组织政府部门成立了相应的调查组跟委员会，承诺不浪费1分1秒，尽快的对这个恐怖事件做出调查。We had a very high-level security meeting the day after this incident on 27th of March, and we had detailed discussion as to how this very sad incident took place, and discussed better coordination with the provinces, KP, Punjab, Balochistan and Sindh, Azad Kashmir and Gilgit-Baltistan, and what additional measures are required to further augment these security measures. And this meeting went on for many hours, and this meeting was attended by federal ministers, by the Chief Army Staff, General Asim Munir, and security intelligence heads and other relative officers. And a meeting is due in the next few days, which I will chair. And I want to assure you, my Chinese brothers and sisters, that I will not rest until we have put in place the best possible security measures for your security, not only in Dasu, but all over Pakistan. 在这个3.6事件之后的第2天，巴基斯坦政府立即就组织召开了高级别的这个安保会议。当时安保会议的参加人包括总理，然后军方的陆参，还有当时组织了这个吉尔吉特政府、KPK 政府，皮鲁支、辛德各个政府的官员一起参加了这个安保会议。大家在会上共同讨论了为什么这种恐怖袭击事件会发生，而且大家也讨论了，如果要杜绝这种事情发生的话，需要采取哪些额外的安保措施。总理先生说他承诺，就是说在找出这个真凶，并且确保这个安保升级得到落实之前，他会持续就这个事件进行工作，直到确保就是说我们不仅是达苏现场的中方人员能够对这个安保满意，也包括其他地方所有在巴的中方人员。I can assure you that our strong hands will catch the culprits very soon. In the end, Excellency, I want to once again assure you and Mr. Hu, Vice President CGGC, and all Chinese friends and brothers and sisters that our friendship truly is higher than Himalayas and deeper than the deepest ocean, and stronger than the strongest steel around the globe. And this friendship will march forward in unison, and our enemies of this friendship, enemies of CPAC, enemies of Pakistan-China relationship will be defeated, and defeated comprehensively. Thank you very much. God bless you. नाज़रीन विशाम वाक़े के तना शहबाज शरीफ मौजूद है विशाम में, और वहाँ पे वो चीनी इंजीनियर्स से गुफ्तगू कर रहे थे। उनका कहना था कि दहशतगर्द हमले के फौरी बाद इज़हार यकजहती के लिए चीनी सफारत खाने का दौरा किया, यकीन दिलाया कि दहशतगर्द को कैफर किरदार तक पहुँचा के रहेंगे। चीनी इंजीनियर्स पाकिस्तान की तरक्की में हाथ बटाने के लिए मौजूद हैं। विशाम वाक़े के पसे पर्दा पाकिस्तान के दुश्मन कार फरमा हैं। उनका ये भी कहना था कि दुश्मन दो अजीम दोस्तों के दरमियान खलीज पैदा करने की नाकाम कोशिश कर रहा है। दुख की इस घड़ी में चीनी इंजीनियर्स और आवाम के गम में बराबर के शरीक हैं। यकीन दिलाता हूँ पाकिस्तान में काम करने वाले चीनी बाशिंदों को फूल प्रूफ सिक्योरिटी फराहम की जाएगी।
ان کا کہنا تھا کہ بشام واقعے کے پس پردہ پاکستان کے دشمن کار فرما ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف پہنچے تھے داسو اور وہاں پہ انہوں نے خطاب کیا. ان کا کہنا تھا کہ 26 مارچ کو دہشت گردی میں 5 چینی انجینئرز اور 1 پاکستانی کی موت ہوئی. بزدلانہ دہشت گرد کارروائی کا مقصد پاکستان اور چین کے تعلقات کو سبوتاژ کرنا ہے. اور کراچی سے آپ کو خبر دیں، کراچی کا علاقہ ہے گلشن معمار. فائرنگ کا واقعہ وہاں پر پیش آیا، 1 شخص جاں بحق ہوا، 1 زخمی. مزید اس کی ڈیٹیل ہمیں بتا رہے ہیں نذیر شاہ. دیکھیں میں گلشن معمار کے علاقے میں موجود ہوں، جہاں آپ سے کچھ دیر قبل یہاں ایک گاڑی پر فائرنگ ہوئی ہے جس میں 1 شخص جاں بحق جبکہ 1 زخمی ہو گیا ہے. اس وقت ایس ایس پی ویسٹ عبدالحفیظ بھکٹیا ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم ان سے جانتے ہیں. کال چلی ہے کہ یہاں پہ کار پہ فائرنگ ہوئی ہے جس میں 2 بندے سیویئرلی انجرڈ ہیں. آئی امیڈیٹلی ریسٹ. وہاں پہ کرائم سین پہ جب ہم آئی وٹنیسز سے ملے ہیں انہوں نے کہا کہ ایک انجرڈ نے یہ اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ یہ معمار موڑ پہ میزان بینک ہے، وہاں سے ہم نے اپنا کیش ڈرا کیا. راستے میں کسی ریلیٹیو کو ہم نے وہ پیسے ہینڈ اوور کر دیے. ہینڈ اوور کرنے کے بعد کسی نے ہمیں چیز کیا، ہٹ کیا. ہم جہاں معمار موڑ پہ میزان بینک پہ آ کے ہم چیک کر رہے ہیں انہوں نے 15 لاکھ روپے انہوں نے اپنا کیش کتنے بجے ڈرا کیا ہے، انہوں نے کہاں پہ پیسے ہینڈ اوور کیے. جب ان کا یہ ٹاکرا ہوا ملزمان کے ساتھ ان کے اس وقت ان کے پاس کیش ہی نہیں تھا اور یہ جو وکٹمز ہیں ان کے اپنے پاس پسٹل بھی ہے. اس انسیڈنٹ سے پہلے ہی انہوں نے پیسے اپنے ریلیٹیو کو جب ہینڈ اوور کر دیے تو پھر یہ 2 طرف جا سکتا ہے. کرائم اگینسٹ پراپرٹی ڈکیتی بھی ہو سکتی ہے اور یہ دشمنی کی طرف بھی جا سکتا ہے. اس کو ہم فردر پروو کر رہے ہیں، ایویڈنسز کلیکٹ کر رہے ہیں. یہ ڈکیتی مزاحمت پر قتل بھی ہو سکتا ہے، ذاتی دشمنی بھی ہو سکتا ہے. پولیس کی جانب سے اب اس واقعے کی مزید چھان بین کی جا رہی ہے. جی ٹھیک ہے نذیر شاہ، آپ اپڈیٹ کر رہے تھے تو ابھی ہم ایک بریک لے رہے ہیں، اس کے بعد حاضر ہوں گے تو مزید باتیں بھی کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. السلام علیکم، ویلکم، آپ کو خوش آمدید. 4 سے 6 بجے تک ہم آپ کے ساتھ ہوتے ہیں اور رمضان المبارک کا اب 3را عشرہ بھی شروع ہو گیا ہے. تو جیسے جیسے رمضان کا دن آگے بڑھتے جا رہے ہیں، عید بھی قریب آتی جا رہی ہے اور لوگوں کی شاپنگ میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے. بائی دا وے آج 1 اپریل ہے. تو 1 اپریل کس وجہ سے بڑا مشہور ہے؟ پیٹرول کم ہو جاتا ہے، چیزیں سستی ہو جاتی ہیں. پیٹرول کم ہوا ہے، پھل مفت ملنا شروع ہو جاتے ہیں. نہیں کریں، واقعی ایسا ہوا ہے. تو آپ کو پتہ چلا کہ آج کی تاریخ میں سب ہوا ہے. آپ کو پتہ چلا کہ 1 اپریل اب کیوں منایا جاتا ہے؟ اس لیے منایا جاتا ہے کہ پیٹرول کوئی سستا نہیں ہوا اور نہ ہی پھل مفت مل رہے ہیں، کیونکہ اپریل فول جو ہے وہ اس کے نام پہ آپ سے اس طرح کا کوئی سنگین مذاق کر سکتا ہے. یہ مذاق میں سے بڑا اچھا ہے، یہ مذاق مجھے پسند آیا ٹو بی آنیسٹ. لیکن آپ سب کو دیکھیں خبردار رہنے کی ضرورت بھی ہے، کیونکہ آج کوئی بھی غیر ذمہ دار یا عقل و اخلاق سے عاری شخص ایسا مذاق کر سکتا ہے. اور کبھی کبھی یہ مذاق وہی ہونا چاہیے جس کو آپ صرف انجوائے کریں جو کہ آپ کو نقصان نہ پہنچائے. لیکن ہمارے یہاں ایسی چیزیں ہو جاتی ہیں کہ وہ نقصان پہنچاتا ہے. آئی اسٹل ریممبر اسکول ڈیز میں کوئی اس طرح فون کر کے کہتا کہ یار تمہارے ابو کی طبیعت خراب ہو گئی، تمہاری امی کی خراب ہو گئی، یعنی وہ دادا گائی یوز ٹو بی ویری فیوریس یا ویری اینگری. لیکن پھر پتہ چلتا تھا کہ اپریل فول. آپ نے میں نے جو کیا ہے وہ میں نے ڈرانے کی حد تک کیا ہے. کسی کو چپکے سے ڈرا دیا، اور بھی ڈفرینٹ، کسی کی پونی بنا دی چپکے سے. سو یہ والے میں نے اور پھر میں چیختی تھی اپریل فول. کیا اپریل فول ہے. تو خیر صرف مقصد یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ زعفران زار رکھیں محفل کو، لیکن کم از کم یہ نہ کیا کریں کہ کسی کی نقصان نہ پہنچے. اس طرح کا مذاق جو ہے بالکل اس طرح کا سنگین مذاق نہ کریں، پھر وہ مذاق نہیں رہتا، پھر ظاہر ہے وہ پھر بدتمیزی میں. لیکن اب ایک سنگین خبر ہے، سنگین خبر ہے، اور وہ آج کے دن کا اپریل فول ہونے سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. وہ آپ گزارش کریں کیا ہے وہ یہ ہے کہ ایک بار پھر حکومت نے جو ہے وہ عوام کو عید سے پہلے دیا ہے تحفہ، اور وہ تحفہ یہ ہے کہ تحفہ نہ کہیں، یہ پھر اپریل فول ہوگا. نہیں، اب یہ تحفہ ہی کہہ لینا اس کو. اور وہ تحفہ ایسا ہے تنزن تحفہ، وہ یہ کہ قیمتوں میں کیا ہے بڑا اضافہ پیٹرولیم مصنوعات کی، اور پیٹرول کی قیمت میں 9 روپے 68 پیسے فی لیٹر اضافہ کر دیا گیا ہے، تقریباً 10 روپے ہی. ایگزیکٹلی. اس کے بعد پیٹرول کی نئی قیمت 289 روپے 41 پیسے، یعنی کہ 290 روپے تک جا پہنچی ہے. اور جب ظاہر ہے ایسے میں لوگ جو ہیں سم ہاؤ اینٹیسپیٹ نہیں کر رہے تھے رمضان میں کہ جی قیمتیں بڑھ جائیں گی، لیکن خبریں تو تھیں. اب اس حوالے سے شہری کیا کہہ رہے ہیں، کیونکہ شہریوں نے اس اضافے کو مسترد کر دیا ہے. کہتے ہیں کیا ہیں، کہتے ہیں جی پہلے اتنی مہنگائی ہے اور اوپر سے ہم پر جی یہ پیٹرول بم گرا دیا گیا. کہہ کے بھی کیا فائدہ، بھیج لوگ بیٹھے ہوئے سے. جتنا پیٹرول بڑھتا ہے اس کے ساتھ ساتھ باقی چیزیں بھی بڑھتی ہیں. تو حکومت پاکستان سے اپیل ہے کہ ہم غریبوں پر رحم کریں. 25,000 سیلری اور اتنا پیٹرول جو ہے بڑھایا جا رہا ہے،
تو ہم جو ہے وہ کیسے گزارا کریں گے؟ مجبوری ہے، اب کرنا پڑے گا. ہم نے تو سنا تھا کم کریں گے، انہوں نے زیادہ کر دیا ہے. ان کی پالیسیز یہ ایسی ہے کہ غریب کی وہ کمر توڑ رہی ہے ان کی مہنگائیوں کی وجہ سے. اب جس کی 25-30 ہزار سیلری ہے تو 15,000 10,000 پہ تو پیٹرول کا نکل جاتا ہے. 500 کا بھی مجبوری ہے پوانا ہے. دعا کریں حکومت کو، اللہ تعالیٰ ہدایت دے دے. بس سفید پوش تو بیچارہ مر گئے. 1000 روپیہ تو مزدور کی دیہڑی ہے. بچے ہمارے پریشان ہیں، اسکولوں میں فیسیں بڑھ رہی ہیں. پیٹرول تو نہیں ہے، باقی مطلب گھی وغیرہ بھی لے کے جانے ہوتے ہیں، آٹا بھی ہے، بچوں کی فیسیں وغیرہ ہیں، تو حالات بہت خراب ہیں. پیٹرول مہنگا ہونا یہ تو IMF کی مہربانی ہے. پاکستان میں ریلیف کا کوئی نہیں ہے. اچھا، اب سوال یہ ہے کہ کیا ضرور تھا اس وقت پیٹرول کی پرائس بڑھنا؟ کیا اس کی اکنامیکلی اس کی لاجک ہم جاننا ضرور چاہیں گے. دوسرے یہ کہ ہم جس ملک میں رہتے ہیں وہاں پہ پبلک ٹرانسپورٹ نہ ہونے کے برابر ہے. تو جو یہاں کا شہری ہے، جو یہاں کا رہنے والا ہے، پنجاب کی حد تک چھوڑ دیں، وہاں کے بھی کچھ شہروں کو چھوڑ دیں، وہ ڈیپینڈنٹ ہے اپنی ہی بائک استعمال کرنے پہ، اور اس کی وجہ سے اس کا جو پیٹرول کا خرچہ ہے وہ کافی زیادہ بڑھ جاتا ہے، جس پہ ایک شہری کہہ رہے تھے کہ مہینے کا 15,000 اسی میں پھونکتے ہیں. پھر اب یہ تو بائک کی آپ نے بات کی، جو گاڑی استعمال کرنے والے وہ مہینے کا کتنا چلا جاتا ہے ان کا یہ نہ ہی پوچھیں. تو اب اس سب پہ بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ ماہر معاشرت مزمل اسلم صاحب موجود ہیں. مزمل صاحب، تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. ذرا بتائیے گا کہ جو قیمتیں بڑھائی ہیں حکومت نے اور رمضان میں عین عید سے پہلے بڑھا دی ہیں، ناگزیر تھا یہ اضافہ؟ ناگزیر تو میں نہیں کہوں گا کہ حکومت چاہتی تو اس کو روک سکتی تھی، 10 دن کے لیے، 12 دن کے لیے ایڈجسٹمنٹ کر سکتی تھی. لیکن یہ کہ ایک فارمولا طے ہو گیا کہ یار ہر 15 تاریخ کو جو بھی عالمی مارکیٹ کا ریٹ ہوگا اور جو ڈالر کا ریٹ ہوگا اس کے تناسب سے اور مناسبت سے جو ہے وہ پیٹرول کا ریٹ آ جائے گا سامنے. پرابلم یہ نہیں ہے، پرابلم یہ ہے کہ سچ نہیں بولتے. یہ جو ہے ایک جھوٹ بولتے ہیں. یہ کہہ رہے ہیں اتنے دنوں سے کہ جی معیشت بہتر ہو رہی ہے، مہنگائی کم ہو رہی ہے، ہم نے جو ہے عوام کے لیے ریلیف دے رہے ہیں. ایک طرف جب یہ الیکشن میں آئے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ ہم بجلی مفت کر دیں گے، گیس سستی کر دیں گے. تو یہ جو انہوں نے غلط بات کرتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، سچ نہیں بولتے آ کے، اور پھر جب اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں، جب یہ کہ انہیں بڑھانا ہوتا ہے تو یہ پالیٹکس کی طرف چیزیں لے جاتے ہیں. جھوٹے الزامات لگانا شروع کر دیں گے، ہماری پارٹی پہ لگانا شروع کر دیں گے، کبھی کیا کبھی کیا کبھی کیا. اس کی وجہ سے جو ہے یہ جو ہے ایشوز جو ہے کریٹ ہو رہے ہیں. اور ابھی تو دیکھیں یہ تو رد و بدل جو ہے عالمی مارکیٹ کی قیمتوں سے ہو رہا ہے. آنے والے دنوں میں جو IMF کے ساتھ یہ ابھی جو طے کر رہے ہیں چیزیں، اس سے آپ کو اصل پتہ لگے گا کہ کیا مہنگائی ہونے والی ہے. آپ بھول جائیں گے پچھلی مہنگائی. اچھا، یہ تو جی تو مزید کیا شرائط کڑی ہونے جا رہی ہیں IMF کی؟ پھر دیکھیں ابھی 60 روپے پیٹرولیم لے رہی ہے 3 لیٹر. IMF نے کہا 100 روپے کر دیں، اور یہ مور اور لیس راضی ہیں اس کے لیے. ٹھیک ہے. پھر اس کے علاوہ بجلی کی قیمتیں IMF نے کہا جولائی سے بڑھا دو، گیس کی قیمتیں بڑھا دو. جو مراد دی ہوئی تھی بڑے کارخانوں کو جس کی وجہ سے ہمیں آپ کو اجناس سستی ملتی تھی، IMF کہہ رہا ہے وہ ختم کر دیں. تو آپ ایک دیکھیں گے کہ مہنگائی کا ایک طوفان بدتمیزی جو ہے نا وہ آ رہا ہے، اور جو ہے بہت مشکل ہو جائے گا. تو کہنے کا مطلب یہی ہے کہ یہ اب خواجہ آصف نے کل کیا کہا کہ ملک دیوالیہ ہو گیا، عوام ریلیف بھول جائے. تو یہ پرابلم ہے. دس از دا پرابلم. یہ جھوٹ کیوں بولتے ہیں؟ اگر یہ بات پہلے نہیں تو ان کے بیان میں کوئی حقیقت ہے مزمل صاحب؟ ان کے بیان میں بالکل، اب وہ بریفنگ لے رہے ہیں، ان کو نظر آ رہا ہے ان کے بیان میں یہ حقیقت ہے کہ IMF ان سے جو فرمائشی پروگرام چلانے والا ہے تو وہ ان کی آنکھوں کے سامنے گھوم رہا ہے. تو وہ انہوں نے کہا کہ اس سے پہلے کہ ہم پہ برائی آئے تو پہلے ذہن سازی کرنا شروع کر دیں لوگوں کی. یہ ہے مزمل صاحب، ایک جانب جیسے کہ آپ نے خود بھی ذکر کیا لیوی بڑھانے کی شرط، دوسری جانب سبسڈی کم کرنے کی شرط. یہ تو پھر ایک نہیں 2 وار ہو جائیں گے پھر عوام. دیکھیں سر، عوام کا دیکھیں، میں آپ کو بالکل معذرت کے ساتھ میں کوئی غلط بات نہیں کروں گا. ابھی اس وقت مہنگائی چل رہی ہے 28%، تاریخ کی بلند ترین سطح پہ، اور 2 سال سے چل رہی ہے. کبھی ایسا نہیں ہوا کہ 2 سال مسلسل اتنی مہنگائی رہے. یہ آنے والے 1 سال میں بھی رہے گی، اور اس کا صرف اب ایک علاج ہے. وہ میں آپ کو بتا دوں، مہنگائی یہ کم نہیں کر سکتے، آمدنی پہ زور دے دیں. تو وہ ایک الفاظ ہم بولتے تھے، مہنگائی کا توڑ آمدنی پر زور.
ٹھیک ہے نا. اب حکومت جو ہے بجائے یہ کہ الٹے سیدھے وعدے کریں کہ جی ہم مہنگائی کم کر دیں گے, یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے, لوگوں کی آمدنی بڑھائیں, منیمم ویج بڑھائیں بجٹ میں, جو ہے کاروبار میں جو ہے تھوڑی سی رعایت دیں تاکہ روزگار ہو. روزگار ہوگا, جیب میں پیسے ہوں گے تو مہنگی چیز بھی سستی ہے, اور اگر پیسے نہیں ہے تو سستی چیز بھی آپ کے لیے پہاڑ ہے. تو اب یہ ان کو اسٹریٹجی چینج کرنی پڑے گی, لیکن ان کے پاس اتنا مائنڈ نہیں ہے اپلائی کرنے کے لیے. یہ تو اب دیکھیں نا, وزیر خزانہ اپنا نہیں لگا سکے, وہ بھی ان کو امپورٹ کرنا پڑا. ایک زمانہ تھا کہتے تھے کہ جی سب سے بہترین مارچی ٹیم ہماری ہے, وہ کہاں نہیں ان کی مارچی ٹیم, ایک آدمی نہیں رہا, شاہد خاقان بھی چھوڑ گئے, مفتہ بھی چھوڑ گئے, محمد زبیر بھی چھوڑ گئے, تو کوئی ان کا بندہ نہیں کام کرتا. تو یہ ملک ہمارا ٹائم بھی ویسٹ کر رہے ہیں اور ہم سے مصیبتیں جو ہے بڑھائے جا رہے ہیں. تو آئی ڈونٹ نو یہ کیا کرنے جا رہے ہیں, کیا ان کے پاس راستہ ہے, کچھ ان کو نہیں پتا. وہ شہباز شریف صاحب آ جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں شبانہ روز محنت کروں گا, دن رات ایک کریں گے, خون پسینہ, وہ 4 الفاظ انہوں نے سیکھی ہیں, وہ بس ہر تقریر میں بول کے چلے جاتے ہیں. تو اس طرح تو نہیں معاملہ ٹھیک ہونے والا. ٹھیک ہے مزمل صاحب, تھینک یو سو مچ. اور مزمل صاحب کا یہ کہنا ہے کہ جی حکومت, ظاہر ہے یہ معاملہ طے تھے کہ جی ہر 15 دن بعد جو پرائس ہیں, جو پیٹرول پرائسز ہیں وہ ریوزٹ کیے جائیں گے, اور ریوزٹ کا مطلب یہاں پہ یہی ہوتا ہے کہ وہ بڑھیں گے. بہت کم مواقع پہ ایسا ہوا ہے کہ کم ہوئے, اور کم بھی ہوتے ہیں تو کچھ 1-2 روپے کے درمیان میں کم ہوتے ہیں, بڑھتے ہیں تو 10 اور 10 سے اوپر کے بھی. لیکن وہ یہ کہہ رہے تھے کہ عید سے پہلے تک اس کو روکا جا سکتا تھا, اور عید کے بعد اسے کیا جا سکتا تھا. تو اتنی زیادہ جلدی نہیں تھی, کیونکہ عوام ظاہر ہے اس وقت مصروف ہے عید کی خریداری میں. ایبسلیوٹلی. ایسے جی پڑوسی ملک سے خبر ہے, اور نریندر مودی کی جو سرکار ہے ان کے جو عزائم ہیں نا وہ ہمیشہ سے ہی ملیشیس رہے ہیں. اب ایک اور چیز وہ کرنے جا رہے ہیں, سری لنکا کا چھوٹا سا جزیرہ ہے اس پہ قبضے کی کوشش جو ہے انہوں نے شروع کر دی ہے. یہ جو آئی لینڈ ہے اس کو کچتھیو کہتے ہیں, اور اس کو بھارت نے بنیاد بنا کر سری لنکا سے سفارتی جنگ چھیڑ دی ہے. یعنی بھارت کے لیے کشمیر میں بھی بھارت نے اسی طرح کی حرکت کی. ایبسلیوٹلی, وہ یہاں بھی یہی کرنا چاہ رہے ہیں. یہاں بھی مطلب بھارت کا اس خطے کے کس ملک سے جی اچھا تعلق ہے, اور اگر جن سے تھوڑا بہت ہے بھی, وہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ سری لنکا کے جزیرے پہ اب نظریں رکھی ہوئی ہیں بھارت نے. اور یہ کہا جاتا ہے جی کہ اس حوالے سے اب عام انتخابات سے پہلے کچھ نہ کچھ ایشو چاہیے ہوتا ہے, کچھ ایسا ایشو جو کہ یہ بتائے جی ایک ان کا جو ایک نیشنلزم ہے نا اس کی ہوا چلے, اور وہ یہ بتائیں جی کہ ہم ہندوتا کو آگے پروموٹ کر رہے ہیں اور ہم ہیں جی جو سیویئر ہیں. تو یہ جب میسج دینا ہوتا ہے تو بھارت اس طرح کی حرکتیں کرتا ہے, اور پروپیگنڈے کے لیے سری لنکا کو اب نشانے پر رکھ لیا ہے, اور 285 ایکڑ پر پھیلا سری لنکا کا جزیرہ کچتھیو خطے میں. اب دیکھتے ہیں ہم کہ بھارتی تسلط کے مذموم عزائم کی کیا بھی نئی تازہ مثال ہے کشمیر کے بعد. اور اسی پر ہم بات کر لیتے ہیں, ہمارے ساتھ موجود ہیں دفاعی تجزیہ کار سید محمد علی. بہت شکریہ آپ کا. یہ بتائیے گا بھارت کا ایک نیا جی ہم ایڈونچر دیکھنے جا رہے ہیں, اور کچتھیو کو بنیاد بنا کر سری لنکا سے سفارتی جنگ چھیڑ دی ہے, بلکہ یہ تک کہا جا رہا ہے کہ ان کی سرکار خط لکھ کے بھارت سے کہہ رہی ہے جی واپس لے لیں. ایسے کہاں ہوتا ہے, حقیقت کتنا حقیقت پر مبنی ہے مودی کا یہ بیان؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو وزیر اعظم مودی کا بیان ہے یہ جو ہندوتوا کی سوچ ہے اور ان کی تنگ نظری اور علاقائی بالادستی کی جو خواہشات ہیں اور اس کی ترجمانی کرتی ہے. آپ جانتی ہیں کہ ہندوستان کی جو تاریخ ہے وہ سری لنکا کے حوالے سے بہت پرانی اور خون آشام ہے. آپ جانتی ہیں کہ تامل ٹائیگر کو کئی دہائیوں تک جو ہے اسی نظریے کے تحت جو پرامن بدھ مت کے پیروکار اکثریت تھی سری لنکا میں, ان کو اس دہشت گردی کا بہت طویل عرصے تک ہزاروں جانیں دے کر سامنا رہا ہے. اور اب یہ دوسرا پہلو ہے کہ جب سری لنکا نے کامیابی کے ساتھ کسی حد تک پاکستان کے تعاون کے ذریعے سے بالآخر جو ہندوستان کی پشت پناہی تھی تامل ٹائیگر تھی, اس کے باوجود اس دہشت گردی کا فیصلہ کن انداز میں خاتمہ کیا, تو اب بھارت کی جو نئی چال تھی وہ یہ تھی کہ جناب بتدریج جو ہے ایک سافٹ امیج کے ذریعے سے معاشی ڈپینڈنس کریٹ کی جائے اس سری لنکا کے اوپر,
تاکہ اس کو ایکسپلائٹ کیا جا سکے, اس پہ دباؤ ڈالا جا سکے اپنی علاقائی بالادستی کے لیے. اور یہ جو جزیرے کے حوالے سے ان کا بیان سامنے آیا ہے, یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ بتدریج بھارت جو ہے اپنا تسلط چاہتا ہے نیبرنگ کنٹریز میں, ان کے معاشی اور دیگر مسائل کو ایکسپلائٹ کر کے ان کو کنٹرول بھی کرنا چاہتا ہے, وہاں پہ اپنے اثر و رسوخ بھی بڑھانا چاہتا ہے, ان کی سوورنٹی کا بھی وہ کوئی احترام نہیں کرتا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک لمحہ فکریہ دیگر ممالک کے لیے بھی ہے جو کہ بھارت سے اس قسم کی خوش فہمی رکھتے ہیں کہ وہ ان کے معاشی مسائل میں حل کرنے میں مدد کرے گا یا وہاں پہ انویسٹمنٹ کو ویلکم کر رہے ہیں. خصوصاً اس وقت کابل انتظامیہ جو ہے مجھے یوں لگتا ہے کہ وہ اب بھارت سے کچھ غلط فہمیاں جو ہے وہ ایٹریبیوٹ کر رہی ہے, اور وہ ان کو یہ خوش فہمی ہے کہ پاکستان کے بجائے شاید بھارت سے ان کی کوئی داد رسی ہو سکے گی. تو یہ معاملہ ان کے لیے بھی لمحہ فکریہ ہے کہ ان کو سری لنکا جیسے اور بنگلہ دیش جیسے ممالک کی جو تلخ تجربات ہیں ان سے سبق لینا چاہیے کہ ہندو نے جہاں بھی جا کے انویسٹمنٹ کی ہے اس نے اس کی بھرپور قیمت بالادستی, دہشت گردی کی پشت پناہی اور اس ملک کے عدم استحکام کے ذریعے حاصل کی ہے. اچھا سید محمد علی صاحب, یہ جو چھوٹا جزیرہ لیکن بڑا مسئلہ اس پہ ہو رہا ہے کچتھی, وہ اسٹریٹجک اہمیت کیا ہے اس کی؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ اس وقت جو بحر ہند ہے وہ اس وقت عالمی جو سیاست ہے اس کی پنجہ آزمائی کا مرکز بن چکا ہے. اس وقت جو بڑی طاقتیں ہیں وہ اب ایک فٹ پرنٹ تلاش کر رہی ہیں اس خطے میں, اور سری لنکا کے اندر بھی چین اور امریکہ کی جو پنجہ آزمائی ہے وہ جاری ہے. اس کے کانٹیکس میں اگر آپ یہ دیکھیں کہ اگر بھارت چاہتا ہے کہ چین کہ وہ چاہتا ہے کہ سری لنکا کے علاقے پہ قبضہ کرے تو یقیناً وہ مستقبل میں اس میں کوئی اسٹریٹجک پرپز کے لیے اس کو استعمال کر سکتا ہے, کوئی بیسز قائم کر سکتا ہے, انٹیلیجنس کی لسٹنگ پوسٹ قائم کر سکتا ہے, اس کی جو نیوکلیئر فورسز ہیں سمندر کے نیچے جو آپریٹ کرتی ہیں نیوکلیئر آبدوزیں, ان کی کمیونیکیشن کے نظام کی تنصیبات وہاں پہ قائم کر سکتا ہے, اور اس طرح کے بہت سے اپنے اسٹریٹجک مفادات کے لیے وہ سری لنکا کی سوورنٹی کو بالائے طاق رکھنے کی وہ کوشش کر سکتا ہے. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ سری لنکا جو ہے وہ اپنی خود مختاری, آزادی اور سلامتی کا تحفظ کرے, اس پہ بالکل کمپرومائز نہ کرے, کیونکہ اس خطے کی سلامتی اور خصوصاً سری لنکا کے مستقبل پر بہت دور رس اور منفی اثرات مرتب ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ. سعید محمد علی ہمارے ساتھ تھے اور اس سارے ایشو پر بات کر رہے تھے. یہاں پر ہم نے بریک لینا ہے, بریک کے بعد ہم واپس آتے ہیں, آپ نے کہیں نہیں جانا. قومی اسمبلی لیے چلیں گے, شیر افضل مروت خطاب کر رہے ہیں. ناٹ اپروپریٹ جو مارا جاتا ہے, یہ MNA صاحب جو ویڈیو بنا رہے ہیں, یہ ناکامی کس کی ہے جی؟ خاموشیاں ذرا پلیز ایک منٹ. اپنا عامر ڈوگر صاحب کیا یہ مناسب ہے؟ یہ جو آئے دن ہم خاموشیاں ایوان میں عامر ڈوگر صاحب یہ مناسب ہے؟ آپ خیر اقبال صاحب چھوڑ دیں, میں عرض کرتا ہوں یہ خاموشی 1 منٹ کی اختیار کرنے سے کیا یہ چائنیز کے دکھ کا مداوع ہوگا؟ ہم عملاً کیا کر رہے ہیں؟ آئے دن فارن نیشنل مارے جا رہے ہیں, انویسٹمنٹ ختم ہے, ملک میں طوائف الملوکی ہیں. اس ایوان کو سوچنا چاہیے اگر یہ جنگ صرف فوج کے لڑنے کی ہوتی تو یہ لڑ چکے ہوتے. پورے ملک, پورے پاکستانیوں کی جنگ ہے, تو لہذا اس ایوان کے وساطت سے میری گزارش ہے یہ 1 منٹ کی خام مارے جا رہے ہیں, انویسٹمنٹ ختم ہے, ملک میں طوائف الملوکی ہیں. اس ایوان کو سوچنا چاہیے اگر یہ جنگ صرف فوج کے لڑنے کی ہوتی تو یہ لڑ چکے ہوتے. پورے ملک, پورے پاکستانیوں کی جنگ ہے, تو لہذا اس ایوان کے وساطت سے میری گزارش ہے یہ 1 منٹ کی خاموشی, اور یہ آئے دن بیرون ملک جو لوگ آ کے ادھر یہاں پاکستان میں خدمات سر انجام دیتے ہیں, یہ لاشیں بھیجنے, اس کا کوئی عملی تدارک کرو. جس طرح پولیو کو فائٹ کر رہے ہیں اسی طرح دہشت گردی کو ہمیں فائٹ کرنا چاہیے. تھینک یو اسپیکر. اپنا نور عالم صاحب آپ بات کرنا چاہ رہے تھے. اسپیکر صاحب شکریہ.
اسپیکر صاحب آپ میرے خیال میں ایک تو آپ ایوان کا ٹائم ضائع کر رہے ہیں. یہاں پہ لیڈرشپ میرے خیال میں پارٹیز کی 2 بندوں سے تو آپ نے بات کر لی ہے. آپ مسلسل ایک ہی طرف پہ ایک ہی ایجنڈا ایک ہی ریپیٹیشن ہو رہی ہے. مہربانی فرما کر آپ اپنا جو بزنس ہے اس پہ وہ کریں. سر کوئی یہاں پہ آپ تاکہ ممبرز نے سوال جمع کیے ہیں اس پہ وہ ہو, کوئی مہنگائی پہ بات ہو, کوئی لا اینڈ آرڈر پہ بات ہو, یہاں پہ آپ ایک ہی چیز پہ بات کر رہے ہیں. بات یہ ہے سر, بات یہ ہے میں کسی کے مخالف نہیں ہوں. بھائی جان سنیں, اگر ایسے بات ہے میں نے ہرایا تھا اور پھر بھی ہراؤں گا انشاءاللہ اللہ کے. ویلکم بیک ونس اگین. اور ظاہر ہے اب عید سے قریب ہم ہوتے جا رہے ہیں, لیکن پورا رمضان آغاز میں ذرا ٹھنڈا سا اچھا سا ویدر رہا, پلیزنٹ سا ویدر رہا. کراچی کی ہم بات کریں, لیکن جیسے جیسے رمضان آگے بڑھے گرمی کی شدت میں اضافہ ہوتا رہا. اور کیا آگے بھی یہ اضافہ ہونے جا رہا ہے, اسی پہ بات کر لیتے ہیں چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز صاحب سے. سردار صاحب السلام علیکم. بتائیے گا سر, اب کیا کراچی میں ہم اب فائنلی گرمی کی جو تیز لہر ہے اس کا آغاز ہونے جا رہا ہے؟ جی وعلیکم السلام, بہت شکریہ. دیکھیں کوئی بہت زیادہ گرمی تو نہیں, لیکن جیسے کہتے ہیں اسمال فیز میں آ جاتا ہے. کوئی 2 دن کے لیے ٹیمپریچر بڑھ گیا, 36-37 ہو گیا, اور اس طرح پچھلے دنوں ہوا تھا. اور کل اور آج بھی نسبتاً گرم دن تھے باقیہ دنوں کے مقابلے میں. اس طرح کی فیز ہی ہے ابھی عید تک. کوئی البتہ جو عید سے جسٹ پہلے کوئی 2 یا 3 روز ہوں گے, یعنی 7-8 اپریل کہہ لیا, 7-8-9, وہ 3 دن ہوں گے ایسے کہ جو نسبتاً گرم رہیں گے, یعنی 36-38 تک جا سکتا ہے ان دنوں میں ٹیمپریچر. ادروائز ٹھیک ہے, مطلب آپ کو پتہ ہے کہ 35 اب تو اپریل شروع ہو گیا ہے, تو اپریل کا جو ایوریج درجہ حرارت ہوتا ہے وہ بھی 35 ہے دن کا. تو 35-36 تو نارملی سمجھ لے تو, لیکن 36 سے 38 کی رینج میں 3 سے 4 دن رہ سکتا ہے. 6, 7, 8, 9 یہ جو اپریل کے آخری رمضان کے آخری 3-4 دن ہوں گے ان میں. اور اس سے پہلے اتنا کوئی زیادہ تیز گرمی نہیں ہے, ابھی ٹھیک ہی ہے موسم. چلے ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ سردار سرفراز صاحب ہمارے ساتھ تھے. تو بھائی ویدر کو لے کے جو آپ نے پریڈکشن سنی وہی ہے, ایسے ہی ویدر ہے, اسی سے کام چلانا پڑے گا. اور اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں. اور کرکٹ جو ہمارے دل سے بڑا قریب ہے, اور ہماری ٹیم نے ابھی جا کے T20 ورلڈ کپ کھیلا ہے, لیکن کیپٹن تبدیل ہو گئے. بابر اعظم کا نام اناؤنس ہوا, لیکن ایز ایکسپیکٹڈ کہ جیسے ہی نام اناؤنس ہوا تو پھر تنقید بھی ہونا شروع ہوئی. پھر اب پی سی بی وجوہات بتا رہی ہے, پی سی بی کی جانب سے اعلامیہ دیا گیا کہ کپتان شاہین افریدی کی جگہ بابر اعظم کو کپتان بنانا ایک اسٹریٹجک فیصلہ تھا. ایبسلیوٹلی. اور یہ جو اسٹریٹجک فیصلہ ہے یہ کیوں ہے, اس سب پہ ہم بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں نمائندہ خصوصی برائے کھیل شاہد ہاشمی. السلام علیکم شاہد بھائی, کیسے ہیں؟ وسیم اکرم بھی تو فاسٹ بولر تھے نا؟ بالکل, وسیم اکرم بھی تھے, ان سے پہلے بھی ایک تھے. انہیں آرام کی ضرورت نہیں ہوتی تھی, شاہین کو آرام دینا. اب اس وقت دنیا کا بہترین جو کپتان ہے پیٹ کمنز, وہ بھی فاسٹ بالر ہے. ورلڈ کپ جیتا, ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ جیتا, ایشز جیتا. تو کچھ ایسا لگ رہا ہے جیسے مس ہینڈل ہو گیا یہ سارا معاملہ, اور شاہین کو اعتماد میں نہیں لیا گیا. شاہین کو ایک سلیکٹر نہیں کہا کہ ہم آپ کو تبدیل کر رہے ہیں, تو انہوں نے کہا کیا وجہ ہے, تو انہوں نے کہا بالر اچھے کپتان نہیں ہوتے, تو اس نے ہنس دیا وہ. اور اس کے بعد پھر یہ پریس ریلیز, اور اس میں اس کے قریبی ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ اس نے تو اس طرح کی باتیں ہی نہیں کی. تو یہ تھوڑا سا مس ہینڈل ہو گیا. اب چیئرمین پی سی بی گئے ہوئے ہیں کاکول اکیڈمی میں, یقیناً ان کی ملاقات ہوئے گی. ان کے چاہیے کہ شاہین کا جو بھی گریوانسز ہیں وہ دور کریں, اس سے بات کریں, اس کو اعتماد میں لیں اور آگے بڑھیں. اس لیے کہ پاکستان اب افورڈ نہیں کر سکتا, 2-2.5 مہینے رہ گئے ورلڈ کپ میں, اور نیوزی لینڈ کی ٹیم بالکل آنے ہی والی ہے. آج کل میں ان کی ٹیم کا اناؤنسمنٹ ہے, وہ بھی آ جائیں گے عید کے فوراً بعد, اور پھر 18 اپریل کو پہلا T20 ہے, اور ایک طرح سے ورلڈ کپ کا وہ سفر شروع ہو جائے گا. آپ نے کہا مس ہینڈل ہوا معاملہ, لیکن یہ بیان کہ جی ان کو آرام کرنا چاہیے, فاسٹ بالر ہیں, انجریز سے بچانے کے لیے, یہ کہیں بھی کسی بھی طرح سے شاہین سے منسوب نہیں ہے. ایسی کوئی ڈسکشن نہیں تھی اس سے پہلے شاہین اور پی سی بی؟ ابھی تک تو ذرائع یہی کہہ رہے ہیں کہ شاہین سے ایسی کوئی ڈسکشن اوور آل نہیں ہوئی. آخری وقت پہ جب یہ سب چیزیں میڈیا میں بھی آنا شروع ہو گئیں, اور پچھلے سنڈے کو جو پی سی بی کی ایک پریس کانفرنس ہوئی تھی, اس میں نقوی صاحب نے بڑا کلیئر
ہنٹ دیا تھا کہ کپتانی تبدیل ہونے والی، اور اسی لیے ہم نے بھی آپ کو کہا تھا کہ شاہین شاہ آفریدی اب کپتان نہیں رہیں گے. تو وہ ہنٹ بالکل صحیح ثابت ہوا کہ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جی اسٹریٹجک فیصلہ ہے. بات ایک طرح سے فیکٹر بالکل ٹھیک ہے کہ ہاں شاہین کی فٹنس کے اوپر سوال اٹھتے ہیں. شاہین آیا وہ سارے میچز کھیل سکیں گے جو لیڈ اپ ٹو دا ورلڈ کپ ہے. 12 T20 ہیں، 5 یہ، 4 انگلینڈ کے، 3 آئرلینڈ کے. تو کیا وہ سارے کھیل سکیں گے؟ کیا ایک اسٹرانگ وائس کیپٹن چاہیے کہ ان کیس خدا نخواستہ شاہین انجرڈ ہو تو پھر ہم اس وائس کیپٹن کی طرف جائیں. تو یہ ایک فیکٹر تو ہے، ون آف دا فیکٹرز تو ہے، لیکن اتنا اسٹرانگ فیکٹر نہیں ہے کہ جس کی ایک ہی سیریز کی بنیاد پر آپ کپتان کو چینج کریں. شاید بھائی میں لیجنڈ وسیم اکرم کی گفتگو سن رہا تھا. یہ جو آج کل ہم یہ جو ورک لوڈ مینجمنٹ کی بات سنتے ہیں، وسیم اکرم نے اس پہ بڑا ہی کڑے طریقے سے تنقید کی. اس نے کہا کہ وسیم نے کہا ورک لوڈ مینجمنٹ، ہم اپنے زمانے میں ٹیسٹ بھی کھیل رہے تھے، ون ڈے بھی کھیل رہے تھے. انہوں نے ایشو یہ بتایا کہ اب ایشو یہ ہے کہ لڑکے صرف آ کے 4 اوورز ہی کرتے ہیں، اسی 4 اوورز کی ہی پریپریشن کرتے ہیں. وہ پریپریشن جب وہ ون ڈے اور ٹیسٹ میں لے کے جاتے تو پھر کیا شاہین، کیا نسیم، کیا حارث پھر سارے انجرڈ ہوتے ہیں؟ کیا ایسے ہی ہے؟ فٹنس لیول چینج ہو گئے، فٹنس ریکوائرمنٹ چینج ہو گئی ہیں. اب کرکٹ اس زمانے سے جب وسیم اکرم کرکٹ کھیلتے تھے بہت زیادہ ہو رہی ہے، لیگز بہت زیادہ ہو رہی ہیں، پلیئروں کا انٹرسٹ لیگز کی طرف زیادہ چلا گیا ہے. لیکن فاسٹ بالر، بہت سے فاسٹ بالر ایسے ہوتے ہیں جیسے شعیب اختر کے لیے کہا جاتا تھا، جیسے عمر گل کے لیے کہا جاتا تھا، جیسے شاہین شاہ آفریدی کے لیے کہا جاتا ہے کہ ان کی باڈی موومنٹ ایسی ہے کہ اگر یہ ریگولر کرکٹ نہیں کھیلیں گے، اگر یہ ریسٹ کریں گے اور پھر ایک دم سے آئیں گے تو ان کی باڈی ریسٹ ہوگی. ان کو 2-3 میچ چاہیے ہوں گے اس مومنٹم میں آنے کے لیے. تو ان پلیئروں کو اپنے اوپر خود بھی فٹنس کے اوپر ایک توجہ دینی چاہیے. آسٹریلیا کے بالرز آپ دیکھیں ریگولر کرکٹ کھیلتے ہیں، 4 نے ابھی پورا سیزن آسٹریلیا کا کھیلا ہے، اور وہ جس طرف جاتے ہیں وہ بالکل ہی الگ ہی دنیا نظر آتی ہے. ہم اس دنیا کی طرف، ہم اس چیز کو کیوں نہیں میچ کر پاتے؟ اچھا، یہاں پہ میں شاہد آفریدی کو مینشن کرنا چاہوں گی. انہوں نے ایک بات یہ کہی کہ کپتان کے لیے بہترین چوائس رضوان ہو سکتے تھے. تو کیا بابر کو ایک طریقے سے انہوں نے کہہ دیا کہ نہیں جی؟ بہت سے لوگ بابر اعظم کو اتنا اچھا کپتان نہیں مانتے، اور ابھی PSL کی بنیاد پر آپ دیکھ لیں تو 4 فائنل کھیلے رضوان نے. رضوان ایز پرفارمر بھی اچھا ہے، ٹھیک ہے بابر کی طرح وہ اتنا گریٹ بیٹسمین نہیں ہے، لیکن وہ ہارڈ ورکنگ بہت ہے. اور جب یہ چینج ہوا تھا جب زکا اشرف کے زمانے میں، تو اس وقت یہ بات آئی تھی کہ وہ کسی ایسی کمپنی کے ڈائریکٹر انلسٹڈ ہیں کہ جو کمپنی کا کانفلکٹ آف انٹرسٹ آ جاتا ہے، وہ ایجنٹس چلا رہے ہیں وہ کمپنی، اس میں رضوان کا نام بھی ہے. تو اگر اس کو پراپرلی انویسٹیگیٹ کر لیتے کہ آیا رضوان واقعی اس کے چیف ایگزیکٹو کے طور پر انلسٹڈ ہے یا نہیں ہے، تو اس وقت کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی وجہ سے نہیں بنایا تھا. لیکن لانگ ٹرم میں یہی دیکھ رہا ہوں کہ اگر آگے کچھ خدا نخواستہ نتائج اچھے نہیں آئے تو رضوان ایک سوٹیبل اور اپروپریٹ چوائس. شاہد صاحب، جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اب ٹیم میدان میں اترتی ہے تو یہ ساری کنٹروورسیز ایک طرف ہوتی ہیں، پھر ٹیم کے کتنی اچھا جیلن ہے ایک دوسرے کے ساتھ، کیا ان کی باڈی لینگویج ہے، کتنا اچھا فالو کر رہے ہیں اپنے کیپٹن کو. یہاں پر ایک طرف شاہین سے یہ والی بدمزگی ہو گئی، دوسری طرف عماد عامر، ابھی ہمیں نہیں معلوم ان کی سلیکشن کے بارے میں، بٹ سٹل ایک ٹیم کیسے پھر ساتھ چلے گی؟ بہت سارے پلیئرز ایسے ہوں گے جن کو بابر سے شکایات ہوں گی، اور ورلڈ کپ میں بھی فخر زمان کو شکایت ہوئی کہ ان کو جب وہ فٹ ہو گئے تھے ان کو ساؤتھ افریقہ کا میچ نہیں کھلایا. انہوں نے پریس کانفرنس میں آ کے اس بات کا کہا کہ میں تو فٹ تھا، ٹیم مینجمنٹ نے، کپتان نے مجھے نہیں کھلایا. تو اس طرح کی ساری چیزیں بابر کو پھر وہ دور کرنی پڑیں گی. لیکن پاکستان کی ٹیم کی ایک خاص بات یہ ہے کہ جب بھی دیوار سے ان کی پشت لگی ہوتی ہے وہ اچھا پرفارم کر جاتے ہیں. چلے ہم یہی امید کرتے ہیں کہ اچھا پرفارم کر رہے ہیں اور دیوار سے زیادہ پشت نہ لگی رہے، بلکہ یہ معاملات جو ہیں وہ کلیئر ہو جائیں. بہت شکریہ شاہد بھائی آپ کا. اچھا، اب اور ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اسی سلسلے میں، وہ بھی آپ کو بتاتے ہیں. شمن PCB محسن نقوی پہنچے کاکول اکیڈمی ایکٹ آباد، اور وہاں پہ پہنچتے ہی انہوں نے یہ کہا ہے کہ پاکستانی کھلاڑیوں کی تربیت کا انتظام کرنے پر پاکستان آرمی کا شکر گزار ہوں. اتنے مختصر وقت میں کیمپ شاندار رہا، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ قومی ٹیم کے کھلاڑیوں کے جذبے اور لگن کو دیکھ کر بہت متاثر ہوا. یہاں پر ہم بریک لے رہے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ونس اگین. اور آپ بہت انتظار کر رہے ہیں کافی دیر سے، تو میں آپ کو مزید ویٹ نہیں کراتی ہوں. سیلڈ سے جی افطار بھی روزہ کھول سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں، ضروری نہیں آپ مرغن اور تلی ہوئی چیزیں کھائیں. ایبسلیوٹلی، ورنہ پھر ہوتا یہ کہ گلے میں کھچ کھچ ہو جاتی ہے. گلے میں کھچ کھچ ہوتی ہے، اور عید سے پہلے جی گلا خراب ہو جاتا ہے. اوکے، ایک طرف تو عالمی اداروں سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ دنیا میں بھوک ہے، افلاس ہے، اور اتنے فیصد لوگ بھوک سے مر جاتے ہیں. دوسری جانب اقوام متحدہ نے ایک رپورٹ جاری کی ہے. یہ رپورٹ ہمیں کیا بتاتی ہے؟ یہ رپورٹ ہمیں بتاتی ہے کہ دنیا میں ہر سال 1000 ارب ٹن خوراک ضائع ہو جاتی ہے. دس از ہیوج.
اور اس کی مالیت تقریباً 1000 ارب ڈالرز بنتی ہے۔ اسی رپورٹ کے مطابق لگ بھگ 80 کروڑ افراد بھوک کا سامنا کر رہے ہیں۔ ضائع ہونے والا کھانا اتنا ہے کہ 1 ارب سے زائد لوگ جو ہے ان کا پیٹ بھرا جا سکتا ہے۔ سوچے 8 ارب کی آبادی ہے، اس میں سے 1 ارب لوگ کھانا کھا سکتے ہیں، وہ کھانا جو ضائع ہو جاتا ہے۔ تو اقوام متحدہ کے مطابق دنیا بھر میں لگ بھگ 20% خوراک ضائع ہو جاتی ہے۔ ایسا اکثر ناقص منصوبہ بندی اسراف کی وجہ سے ہوتا ہے۔ بہت سارے لوگ پلیٹوں میں بہت سارا کھانا بھر لیتے ہیں، اتنی بھوک نہیں ہوتی، لیکن انہیں لگتا ہے جیسے وہ اپنی زندگی کا شاید آخری کھانا کھا رہے ہیں۔ اور جبکہ ہم کئی بار دیکھتے ہیں کہ فریج تک ان رسائی نہ ہونے کی وجہ سے بھی ایسا ہوتا ہے، تو کھانا جو پیرشیبل آئٹم ہے اگر یہ صحیح سے سٹور نہ کیا جائے تو پھر یہ جلدی خراب ہو جاتا ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں بہت سارے ریسٹورنٹس میں اور بہت ساری بیکریز میں یہ آئٹم ضائع بھی ہو رہے ہوتے ہیں، لیکن کہیں پہ تو یہ کھانا کھلا بھی دیا جاتا ہے۔ صدف بات یہ ہے کہ اب ذرا اپنی خود احتسابی کر لیتے ہیں۔ ہم میں سے اکثر کبھی نہ کبھی یقیناً ایسا ضرور ہوا ہوگا کہ ہم شادی بیاہ کی تقریبات میں یا کسی ایونٹ میں ایسا ہوتا ہے، جاتے obviously، لیکن آپ ضرور جائیں کھانے کے لیے، لیکن یہ مت سمجھیں کہ جیسے صدف نے کہا کہ وہ آپ کی زندگی کا آخری کھانا ہے یا پھر پتہ نہیں کیا، تو اس میں آپ اپنی پلیٹ میں اتنا ہی پورشن ڈالیں نا جتنا کہ آپ کھا سکتے ہیں۔ کبھی کبھی تو ایسے لوگوں کو بھی دیکھا ایسا لگتا ہے انہوں نے پہلی مرتبہ وہ فوڈ آئٹم دیکھا ہے، آئٹم وہی ہوتے ہیں، وہی بریانی، وہی قورمہ، چیزیں وہی ہوتی ہیں، اور اس کے اوپر پہاڑ بنا لیتے ہیں۔ پہلے بریانی کی ایک تہہ بناتے ہیں، بریانی کی تہہ کے اوپر وہ 2 تکے رکھتے ہیں، سائڈوں میں جو ہے وہ سلاد کی پوری بار بنا لیتے ہیں، اور اس کے بعد ایک پورا جو ایفل ٹاور ہوتا ہے نا وہ کھانے کا پورا لا کے رکھ دیتے ہیں۔ سوچیں کہ آپ نے اس میں سے کتنا کھایا، کتنا ضائع کر دیا۔ جتنا آپ نے ایک پلیٹ بنائی ہے اتنا شاید وہ 2-3 افراد اس میں کھا سکتے تھے۔ تو آپ جب بھی جائیں تو اس چیز کا خیال رکھیں کہ وہ کتنی محنت سے کھانا آپ کی پلیٹ میں آ رہا ہے اور آپ اس کو کتنے آرام سے ضائع کرتے ہیں۔ اور رزق کو ضائع کرنا یہ کتنی بری بات ہے۔ آپ اتنا ہی پلیٹ میں نکالیں جتنا آپ نے کھانا ہے، جا کے دوبارہ آپ پلیٹ جو ہے اپنی بھر سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ تو اپنے ارد گرد ان چیزوں کا خیال رکھیں۔ خود جب آپ یہ پریکٹس کریں گے تو آپ کو دیکھتے ہوئے لوگ بھی شاید ان چیزوں پر عمل درآمد کرنا شروع کریں۔ تو اسی نوٹ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہنے کا وقت آ گیا ہے، کل پھر ملاقات ہوگی، بالکل، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔